अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि जो परेशान हाल हैं अल्लाह पाक उनकी परेशानियां दूर फरमाएं, और जो बीमार इस वक्त हॉस्पिटल में लाइलाज हैं अल्लाह पाक उनको अपनी रहमत से तंदुरुस्त और सेहत वाली ज़िंदगी अता फरमाए। आमीन। आइए अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। हुक्म तो नफ्स मारने का है, अफसोस लोगों ने ज़मीर मार रखे हैं। एक नस्ल की जहालत दूसरी नस्ल की रवायत तीसरी नस्ल का अकीदा बन जाती हैं। दरख्त ने एक शख्स से कहा, मेरी आदत अपना लो, ज़िंदगी में कामयाब रहोगे। जब कोई मुझे पत्थर मारता है मैं बदले में उसे फूल देता हूँ। कामयाब होने के लिए इंसान को दुनिया की बातों और अपने हालात से लड़ना पड़ता है। जब आप माली तौर पर मजबूत हों तो लोगों को आपकी फजूल बातें भी अक़वाले ज़री लगती हैं। जितनी गौर से लोग एक दूसरे को टकराने के बाद देखते हैं, इतनी ही गौर से अगर पहले देख लें तो टक्कर ही नहीं होती। हराम कमाई शक्ल नहीं बिगाड़ती, लेकिन नस्लें ज़रूर बिगाड़ देती हैं। अगर कोई बिला वजह आपका दुश्मन बन जाए तो मान लीजिए आप में कुछ ख़ास है, सामने वाला हसद का शिकार है। ज़िंदगी अपने हिसाब से जीनी चाहिए। लोगों को खुश करने के चक्कर में तो शेर को भी सर्कस में नाचना पड़ता है। आपका खुश रहना ही आपका बुरा चाहने वालों के लिए सबसे बड़ी सज़ा है। मुनाफिकों की बस्ती में अपने डेरे हैं, मेरे मुंह पे मेरे हैं, तेरे मुंह पे तेरे हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लोगों में सबसे बुरा वो आदमी है जो दो रुखों वाला है। कुछ लोगों के पास जाता है तो उसका रुख और होता है, और दूसरे लोगों के पास जाता है उसका रुख और होता है। एक साइल ने किसी दाना शख्स से पूछा, क्या चीज़ ज़्यादा अहम होती है, रास्ता या मंजिल? दाना शख्स बोला, तुम्हारा हमसफ़र। इंसाफ के लिए अकेले लड़ना पूरी दुनिया का सुल्तान बनने से बेहतर है। इंसानियत वहाँ दम तोड़ देती है जब एक इंसान की मुसीबत दूसरे के लिए तमाशा बन जाती है। रिश्तों को बचाने के लिए खुद एक कदम पीछे हट जाना बुज़दिली नहीं, इंसानियत है। मुश्किल में थामने वाला एक हाथ राहत में बढ़ने वाले हज़ारों हाथ से बेहतर होते हैं। ख़त्म करें ये मायूसी और सब नफ़रतें। दिल खुदा का घर है, कोई इब्लीस का ठिकाना नहीं। इस्लाह के 100 अल्फाज से बेहतर तजुर्बे की एक ठोकर इंसान को मजबूत बनाती है। कुछ बातें समझाने के बजाय खुद पे बीती जाने पर समझ आती हैं। दुनिया में सबसे खुशनसीब वो शख्स है जिसके पास सुकून है। पैसा इंसान को ऊपर ले जा सकता है, लेकिन इंसान पैसा ऊपर नहीं ले जा सकता। पत्तों ने जब भी रंग बदला है, गिरे हमेशा ज़मीन पर हैं। कुछ लोग किस्मत की तरह होते हैं जो दुआओं से मिलते हैं, और कुछ लोग दुआओं की तरह होते हैं जो मिल जाए तो किस्मत बदल देते हैं। ताल्लुकात अक्सर कसूर से नहीं, ज़हन के फतूर से ख़राब होते हैं। खुद से प्यार करो क्योंकि ऊपर वाले ने तुम्हें बहुत प्यार से बनाया है। इंसान का बेहतरीन साथी उसकी सेहत है। अगर सेहत साथ छोड़ जाए तो फिर इंसान हर रिश्ते के लिए बोझ बन जाता है।
اونچائی پر جانے کے لیے پہلے زمین پر طریقے سے چلنا سیکھو، ورنہ ایسا گرو گے کہ نہ اڑ سکو گے نہ چل سکو گے۔ کسی کے میٹھے بول میں کسی کی نیت میں جھول ہے، یہ دنیا گول ہے، یہاں سب کے ڈبل رول ہیں۔ لوگوں کی سازشیں آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، قرآن کہتا ہے تمہارا رب بہترین چال چلنے والا ہے۔ فاصلے انسان کو دور کر دیتے ہیں، مگر اچھے لوگ ہمیشہ یاد رہتے ہیں، دلوں میں، لفظوں میں اور دعاؤں میں۔ اپنے اخلاق اور اپنے کردار کو ہمیشہ عمدہ رکھو، کیونکہ اس سے خون اور خاندان کی پہچان ہوتی ہے۔ کتابوں کی اہمیت اپنی جگہ جناب، سبق وہی یاد رہتا ہے جو وقت اور لوگ سکھاتے ہیں۔ کسی سے اتنی نفرت نہ کرو کہ کبھی ملنا پڑے تو مل نہ سکو، اور کسی سے اتنی محبت نہ کرو کہ کبھی تنہا جینا پڑے تو جی نہ سکو۔ سمجھدار انسان جب رشتے نبھانا بند کر دے تو سمجھ لینا اس کی عزت نفس کو شدید ٹھیس پہنچی ہے۔ تعلقات ہمیشہ دل سے رکھیں، مطلب سے نہیں۔ کچھ تعلقات چھینک کی طرح ہوتے ہیں، ختم ہوتے ہی شکر الحمدللہ کہنے کا دل کرتا ہے۔ سیکھا ہے میں نے زندگی سے ایک یہ سبق بھی، کوئی کتنا بھی اپنا کیوں نہ ہو، پہلے وہ اپنا ہی سوچتا ہے۔ خود کو اتنا مضبوط کر لیجئے کہ بدلتے ہوئے موسم اور بدلتے ہوئے لوگ آپ پہ اپنا اثر نہ چھوڑ سکیں۔ غلطی صرف ایک صفحہ ہوتی ہے، مگر رشتہ پوری کتاب ہوتی ہے۔ کبھی بھی صرف ایک صفحے کے لیے پوری کتاب خراب نہ کریں۔ زندگی بہت چھوٹی ہے، اور کوشش کریں کسی کا مان، اعتماد، اعتبار اور یقین نہ ٹوٹنے پائے۔ وقت تو گزر جاتا ہے، لیکن دی ہوئی تلخیوں کے نقش باقی رہ جاتے ہیں۔ مخلصی پر جو تھپڑ پڑتے ہیں وہ انسان کو بدل کر رکھ دیتے ہیں، پھر لوگ کہتے ہیں تم بدل گئے ہو، حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ بدلا نہیں جاتا، بدل دیا جاتا ہے۔ اپنے کپڑے اور جوتے خاص موقع کے لیے رکھنا بند کر دیں، جب بھی ہو سکے پہنیں۔ آج کل زندہ رہنا ہی خاص موقع ہے۔ رشتے موتیوں کی طرح ہوتے ہیں، کوئی گر بھی جائے تو جھک کے اٹھا لینا چاہیے۔ تمہاری سب سے بڑی جیت پتہ ہے کیا ہے؟ تم بدلہ نہ لو، معاف کر دو اسے جس نے تمہیں سب سے زیادہ تکلیف دی ہے۔ سنا ہے تعریفوں کے پل کے نیچے مطلب کی ندیاں بہتی ہیں۔ انسان غصہ کرتا ہے، لڑتا ہے، جھگڑتا ہے، ٹوکتا ہے صرف انہیں جنہیں وہ اپنا سمجھتا ہے، ورنہ اس مطلبی دنیا میں آج کل کسی کو کیا ہی فرق پڑتا ہے آپ صحیح ہیں یا غلط۔ عاجزی، انکساری، درگزر، توبہ اللہ رب العزت کے قربت کے بہترین راستے ہیں۔ رتبہ عورت کا کتنا بڑا رکھا ہے رب نے، رحمت بن کے آتی ہے، جنت بن کے جاتی ہے۔ بہت سوچ سمجھ کر اپنوں سے روٹھا کرو، منانے کا رواج ختم ہو گیا ہے۔ آئینہ وہ واحد ساتھی ہے جو آپ کے ہنسنے پہ ہنستا ہے اور آپ کے رونے پہ روتا ہے۔ منتظر میرے زوال کے ہیں، میرے اپنے بھی کیا کمال کے ہیں۔ لوگ آپ کی بات کو اپنی سمجھ تک ہی سمجھتے ہیں۔ مسکرانا سیکھنا پڑتا ہے، رونا تو لوگ سکھا دیتے ہیں۔ انسان پتھر دل تب بنتا ہے جب اس کے احساسات اور محبت کو بار بار نیچا دکھا کر ٹھکرا دیا جاتا ہے۔ رشتے تو ہمیں اسی روز مل جاتے ہیں جس دن
ہم اس دنیا میں آتے ہیں لیکن ان رشتوں سے محبت تب ملتی ہے جس دن ہم اس دنیا سے چلے جاتے ہیں۔ اپنے ذہنی سکون کے لیے کچھ لوگوں کو نظر انداز کرنا کمزوری نہیں، عقل مندی ہے۔ کچھ لوگ ہمیں اپنے الفاظ سے، رویے سے اتنی اذیت دیتے ہیں کہ زندگی میں پھر کبھی وہ ہم سے پیار سے بات کریں یا ہم پر کوئی احسان کریں تو ان سے عجیب سی نفرت محسوس ہوتی ہے۔ رشتوں کو توڑنے کے لیے غلطیوں کی ضرورت نہیں ہوتی، جب دل بھر جائے تو لوگ خود ہی غلطیاں ڈھونڈ لیتے ہیں۔ محنت لگتی ہے خود کی پہچان بنانے میں، فلٹر لگانے سے صرف چہرے صاف ہوتے ہیں، کردار نہیں۔ منافق کی 100 زبانیں ہوتی ہیں۔ پتہ ہے ماچس آج بھی اتنی ہی سستی کیوں ہے؟ اس لیے کہ آگ لگانے والوں کی قیمت کبھی نہیں بڑھتی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ کا ایک چھوٹا سا تعاون ہمارے لیے حوصلہ ہوتا ہے۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں۔ جزاک اللہ خیر۔ اللہ حافظ۔